अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। अच्छा, मुझसे ये क्वेश्चन जो है वो बहुत ज़्यादा पूछा जाता है कि यार हमने ट्रेडिंग को एज आ कैरियर लेकर चलना है तो हम किस प्रोसेस के थ्रू जाएं या क्या स्टेप्स हैं। तो इस वीडियो के अंदर मैं आपको स्टेप बाय स्टेप पूरा प्रोसेस बताऊंगा कि यार अगर आपने क्रिप्टो के अंदर या ट्रेडिंग्स की दुनिया के अंदर किसी भी ट्रेडिंग्स के अंदर आपने अपना कैरियर परस्यू करना है तो उसके लिए आपको किस तरीके से प्रिपरेशन करनी चाहिए और किस तरीके से आप इसको एज आ कैरियर लेकर चल सकते हो। ठीक है, इसमें मैं आपको एक और बहुत मज़ेदार चीज़ बताऊंगा। प्रीवियस 4 साल के एक्सपीरियंस से मैंने अपने लिए अपनी लाइफ के लिए जो रोड मैप्स बनाए या मैंने जो अपनी 10 साल की एक जर्नी का पूरा एक स्ट्रक्चर बनाया कि यार मैं किन चीज़ों से गो थ्रू होकर अपना फ्यूचर बिल्ड करूंगा और किन टेक्नोलॉजीज़ के अंदर जो है वो मैंने प्रॉपर पूरे अपने आप को शेप करना है। तो देखें, पूरी इन डिफरेंट एक्सपर्ट्स को स्टडी करने के बाद, डिफरेंट स्टार्टअप्स को, डिफरेंट बड़े बड़े वेंचर्स को, उनके फाउंडर्स को स्टडी करने के बाद मैं एक नतीजे के ऊपर पहुंचा कि 2 स्किल्स जो है वो नेसेसरी हैं आपको अच्छा पैसे कमाने के लिए। एक तो जो आपका प्राइमरी इनकम स्ट्रीम है उसके लिए आपका किसी भी स्किल्स के अंदर मास्टर होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। यानी एक स्किल्स जो जो भी आपकी फील्ड है उसके तो आपको बाप होना चाहिए। ठीक है, उसके साथ आपको फाइनेंस की नॉलेज होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। यानी फाइनेंशियल लिटरेसी जो है वो आपको अपनी बढ़ानी है। फाइनेंशियल इकोसिस्टम जो है, पूरा फाइनेंशियल सिस्टम जो है, आपने इसको अंडरस्टैंड करना है। अब इसको मैं ब्रेक डाउन करता हूँ कि ये चीज़ें आप किस तरीके से कर सकते हो और इन सारी चीज़ों का मकसद क्या है। मेन चीज़ ये है कि आने वाला दौर आपको पता है कि टेक्नोलॉजी बड़ी तेज़ी से बूस्ट अप होकर हर सेक्टर के अंदर घुस गई है। ठीक है, आप वटेवर आप किसी भी फील्ड के अंदर बैठे हुए हैं, आप कुछ भी कर रहे हैं, एक तो आपको एमर्जिंग टेक को उसके अंदर ज़रूर लेकर आना है। लेट्स सी आप केमिस्ट्री के बंदे हो ना, कोई मसला नहीं है। आप अगर उसी चीज़ को थ्रू AI कुछ स्मार्ट करके, लेट्स सी एडटेक के सेक्टर के अंदर, फिनटेक के किसी भी इंडस्ट्री को आप वहाँ से पिक कर लोगे जहाँ आपने कोई प्रॉब्लम सॉल्व करना है, उसको उसके साथ कंबाइन करके कोई सोल्यूशन ले आओगे ना, तो वो एक लेटेस्ट दुनिया का एक लेटेस्ट प्रोडक्ट बनेगा और उससे आपको जॉब्स भी अच्छी मिलेंगी। आपको जो है वो आने वाले टाइम में आप उससे पैसा भी अच्छा बना सकोगे, क्योंकि आप एक टॉप टियर के अंदर बैठे होगे जो 99% लोग उस फील्ड में वो चीज़ नहीं कर रहे होंगे। एक किसी भी फील्ड में एमर्जिंग टेक्स को इम्प्लीमेंट करना ज़रूरी है। या अगर आप अर्ली कैरियर के अंदर हैं, अपने O लेवल, A लेवल या FSC मेडिकल्स वगैरह में बैठे हुए हैं, तो कोशिश करें कि अपना फ्यूचर्स, अगर आपका पैशंस है और आपको चीज़ें समझ आती हैं, तो फिर आप थोड़ा जो टेक्नोलॉजी वाली साइड्स है उसकी तरफ ज़रूर थोड़ा गो थ्रू हों, उनको ज़रूर आप जो है ना वो सीखें। ज़रूरी नहीं है कि हर बंदा कंप्यूटर साइंस करे, ज़रूरी नहीं है हर बंदा IT करे, मैं ये बिल्कुल नहीं कह रहा। देखें, आपने उन चीज़ों को एटलीस्ट स्टार्ट देना है। अगर आप लेट्स सी MBBS कर रहे हैं तो आजकल ज़रूरी है कि आप इमर्जिंग टेक को साथ में अंडरस्टैंड करें। यानी AI को आप अपने हेल्थ टेक के सेक्टर के अंदर ले जाएं। वो बहुत बड़ी फील्ड है और वो एक बड़ी तेज़ी से जो है वो रिफ़ाइन हो रही है। जो उस फील्ड में उस स्ट्रेटजीज़ के साथ काम कर रहे होंगे वो टॉप लेवल के ऊपर बैठे होंगे, वो 99% लोगों से जो है वो डिफरेंट हो जाएंगे, तो उनकी वैल्यू भी बढ़ जाएगी। दूसरा, जो भी आपकी स्किल्स के साथ साथ है, आपने फाइनेंस यानी फाइनेंशियल इकोसिस्टम को सीखना है। यानी पैसे से पैसा कैसे बनाना है। लेट्स सी आप $1000 की जॉब कर रहे हैं, मंथली आपको $1000 मिल जाते हैं, तो आपने एक आर्ट सीखना है कि यार मैं जो है वो $200 को कहाँ पर इन्वेस्ट करके या कहाँ पर यूज़ करके इससे $50 पर मंथली बना सकता हूँ। यानी पैसे से पैसा कैसे बना सकता हूँ। स्किल्स जो है वो आपको पैसे कमाने में हेल्प आउट करती है। जो ये वाला आर्ट है, अगर आपने अपनी अमाउंट को मल्टीप्लाई करना है तो उसके लिए आपको इन्वेस्टमेंट सीखनी पड़ती है। वो इन्वेस्टमेंट किसी तरह की भी हो सकती है, वो आप ट्रेडिंग्स में आ सकते हैं, वो आप म्यूचुअल फंड्स में जा सकते हैं, स्टॉक्स में जा सकते हैं, अर्ली स्टार्टअप्स के अंदर आप इन्वेस्टमेंट्स अपनी लेकर जा सकते हैं, या अपना कोई साइड पैसिव इनकम स्ट्रीम के लिए किसी बिज़नेस में इन्वेस्ट कर सकते हैं। वो एक बहुत बड़ी चीज़ है। आप जब उसको अंदर गो थ्रू होंगे तो आपको समझ आएगी कि यार लेट्स सी आपके पास $200 हैं, तो $200 से कौन सा ऐसा डिजिटल बिज़नेस है जो मैं कर सकता हूँ, जो मुझे लेट्स सी मैं हर महीने उसमें $200 इन्वेस्ट करता जाऊँ और 6 महीनों बाद, साल बाद वो मुझे $500,000 पर मंथ देना स्टार्ट कर दे। एक तो ये चीज़ है, मतलब आप ट्रेडिंग और इन्वेस्टमेंट्स को इस तरीके से लें। दूसरी चीज़ ये कि अगर आपने ज़रूरी इन चीज़ के अंदर कैरियर बनाना है तो वो एक पूरी डिफरेंट चीज़ है। अब मैं यहाँ बात करूँगा, क्योंकि मैं स्टॉक्स, म्यूचुअल फंड या उस तरह की मेरी कोई एक्सपर्टीज़ नहीं है, तो मैं उनकी नहीं बात कर रहा। मैं बात कर रहा हूँ स्पेसिफिकली अब क्रिप्टो की, कि अगर आपने क्रिप्टो को एज अ कैरियर देख रहे हैं
تو اس میں ضروری نہیں ہے کہ آپ نے صرف چارٹنگ سیکھنی ہے یا آپ نے اپنی آپ کو ٹریڈرز بنانا ہے. اس میں بہت ساری چیزیں ایسی ہیں کہ آپ کو انڈرسٹینڈ کرنا پڑیں گی, جیسے پروٹوکولز کی انڈرسٹینڈنگ. یہاں جتنے بھی ہمارے کرپٹو کے انفلوئنسرز ہیں نا, ان کو تھوڑی آپ اپر سائڈ کی لیول سے تھوڑا ڈیپ جائیں نا, یعنی ٹیکنالوجی انڈرسٹینڈنگ میں جائیں یا فنانشل ایکو سسٹمز کی نالج میں جائیں, تو وہ وہاں لیگ کرتے ہیں, ان کو کچھ نہیں پتہ ہوگا. بہت سارے لوگ ٹیکنیکل میں ایکسپرٹ ہیں, بہت سارے لوگ ٹریڈنگ سے اچھا پیسہ بنا رہے ہوتے ہیں, وہ اچھا کر رہے ہوتے ہیں, لیکن ان کی جو ایک ڈیپ لیئر ہوتی ہے نا, اس کے اندر اس چیز کی انڈرسٹینڈنگ میں وہ بالکل نہیں ہوتی, اور نہ وہ اس چیز کو آگے پرسیو کرتے ہیں. اس کی ریزن یہ ہوتی ہے کہ پیچھے ان کا ٹیکنالوجی والا جو فیکٹر ہوتا ہے وہ مسنگ ہوتا ہے. لیٹس سی اکیڈمکس میں وہ چیز آپ کی مسنگ ہے, یعنی آپ کسی ٹیکنالوجی بیک گراؤنڈ سے نہیں آ رہے, آپ کمپیوٹر سائنس سے نہیں آ رہے, یا آئی ٹی یا اس طرح کی کسی ٹیک والی اس سے نہیں آ رہے, سافٹ ویئر انجینئرنگ وغیرہ یا یہاں سے, تو آپ پھر پروگرامنگس وغیرہ, ان پروٹوکولز کی انڈرسٹینڈنگ کرنے وغیرہ, ٹیکنالوجی کی بلڈنگ وغیرہ, یہ چیزیں سمجھنا آپ کے لیے مشکل ہوتا ہے. اب میں یہاں یہ بھی نہیں کہہ رہا کہ آپ نے لیٹس یہ ڈگری نہیں کی تو یہ نہیں کر سکتے, آپ کر سکتے ہو, لیکن اس کے لیے پھر آپ کو خان اکیڈمی سے کوئی اس طریقے کا پراپر پوری کورس کرنا پڑے گا. آپ یوٹیوب سے کوئی کورس کر سکتے ہو, بیسک کمپیوٹر سائنس کا یا بیسک آئی ٹی کا, یا جو بھی آپ اس کی بلاک چینز کے بیسکس کا, پھر یا اس کے اندر جو پروگرامنگ لینگویجز کی ضرورت ہے, آپ ان چیز کو انڈرسٹینڈ کر سکتے ہو. جب آپ کسی چیز کے اندر کیریئر دیکھ رہے ہوتے ہو تو نا, پھر آپ صرف اس کے اندر ایک فیکٹر کے اوپر, یعنی جو ٹریڈنگ والا فیکٹر ہے یا جو انویسٹمنٹس والا فیکٹر ہے, اس کے اوپر پوری اپنی لائف کی بیٹ نہیں لے سکتے. اس کی ریزن آپ کو بتاتا ہوں. مارکیٹس کے اندر کچھ سائیکل ایسے آتے ہیں جہاں مارکیٹس بہت سلو ڈاؤنز ہو جاتی ہیں, یا مارکیٹس میں کچھ موومنٹ ایسے آتے ہیں جہاں پر جو ہے وہ آپ کے مطلب سالوں سال جو ہے وہ مارکیٹس ڈاؤن رہتی ہیں. لیٹس سی اسٹاک مارکیٹس کی اس کے ساتھ میں اگزامپل دوں. ابھی کرپٹو تو کیونکہ ارلی کیریئر کے اندر ہے, آلدو اس میں بھی کافی سارے بلیک سون ایونٹ بھی آئیں گے, اور اس مارکیٹ کے ساتھ بہت ساری چیزیں ہوتی چلی جائیں گی, وہ پارٹس آف دا گیم ہے. اگر آپ جاپان کی جو اسٹاک مارکیٹس ہے اس کو پچھلے 30 سال کا وہ ڈیٹا اسٹڈی کریں نا, تو وہاں پر وہ مارکیٹ پوری بیرش رہی. یعنی 30 سال پہلے جس بندے نے جاپان کی اسٹاک مارکیٹ میں انویسٹ کیا تھا, وہ آج ابھی اس ٹائم کے اندر کہیں آ کر جو ہے وہ پروفٹ میں آنا سٹارٹ ہوا ہوگا. مطلب اتنے چیزیں جو ہے نا, وہ اتنا ٹائم جو ہے اس فریم میں مارکیٹس پوری بیرش رہی. تو جو بندہ پورا اپنا کیریئر اس کے اوپر لگا کر بیٹھا ہے, آپ کتنے تک اپنی انویسٹمنٹ سے جو سیونگز بنائی ہوئی ہیں آپ نے گزارا کرو گے سالوں سال. لیٹس سی مارکیٹ اگر ریکوریز نہیں کرتی تو آپ کس طریقے سے جو ہے وہ پیسہ بناؤ گے اسے. تو اس کے لیے بہتر چیز یہی ہوتی ہے کہ آپ پھر اس چیز کے باپ بن جاؤ. ٹھیک ہے, لیٹس سی آپ اگر کرپٹو کے اندر کیریئر دیکھ رہے ہو تو بھئی آپ بیسکس کمپیوٹر سائنس اور ان چیزوں کے پڑھو, پروگرامنگ لینگویجز کے اندر آؤ, جیسے بلاک چینز اور ان چیزوں کو ویب 3 کے اندر جو ہے وہ سالیڈیٹی زیادہ یوز ہو رہی ہوتی ہے, اور بلاک چینز کا جو پورے پروٹوکولز ہیں ان کے اندر ڈفرینٹ پروگرامنگ لینگویج جیسے C++ کے اوپر جو ہے وہ کافی سارے کوائنز کو پروگرام کیا جاتا ہے, یا اس طریقے کے ڈفرینٹ اور بھی پروٹوکولز ہیں اور ڈفرینٹ لینگویجز ہیں, ڈفرینٹ اس کے ایکو سسٹمز ہیں جن کو آپ بلڈ اپ کرتے ہو. پھر یہ ہوتا ہے کہ آپ ان کے ٹیکنیکل ایکسپرٹ بن جاتے ہو. لیٹس سی اگر میں آپ کو اپنی اگزامپل دوں تو میں 2021 سے ویب 3 اور بلاک چین کے اسپیس میں ہوں. آج اگر میں ٹریڈنگس چھوڑ دوں, یعنی ٹریڈز کرنا چھوڑ دوں, تو میں ایزیلی ویب 3 اور بلاک چین ریسرچر کی کہیں سے بھی 1-2 ویک میں مجھے جاب مل جائے گی, جتنی میری ایکسپرٹیز اس فیلڈ میں بن چکی ہیں یا جو آلریڈی میں کام کر چکا ہوں. تو مجھے ایزیلی کوئی نہ کوئی بندہ کسی نہ کسی فرم کو میں جوائن کر کے, پھر میرا کچن انکم وہ نہیں ہوگا, افیکٹ نہیں ہوگا, میں اس سیٹ اپ سے پھر جو ہے وہ چلا جاؤں گا. تو اگر آپ نے کیریئر دیکھنا ہے اپنے آپ کو, تو پھر اپنے آپ کو پیرامیٹرز کو ڈیسائیڈ کرو, آپ کہاں کھڑے ہو, آپ کی کیا اسٹرینتھ ہے. ہر بندے کے لیے ٹیکنیکل چیزوں میں گھسنا پاسبل نہیں ہوتا, لیکن ضروری بھی نہیں کہ یار آپ نے ضروری کرپٹو کے اندر کیریئر بنانا ہے. آپ کسی بھی فیلڈ کے اندر اچھے ہیں, آپ اس سے پیسہ کماؤ, ایز اے انویسٹمنٹس ایسٹ کرپٹو کو یوز کرو, آپ ملٹیپلائی کر سکتے ہو اپنی اماؤنٹس کو. ٹھیک ہے, لیکن سیکھنا اس میں بھی آپ کو سیکھنے کے انداز آپ کو اور دیکھنے پڑیں گے, اپر لیئر اسٹڈی کرنی پڑے گی, ڈیپ میں آپ کو شاید نہ جانا پڑے, کیونکہ آپ انویسٹمنٹس کے طور پر آپ نے صرف فنڈامنٹل سینٹیمنٹس اور کچھ ٹیکنیکل جارگنس کو ہی انڈرسٹینڈ کرنا ہے. تو جب آپ کسی چیز کے اندر کیریئر کو دیکھ رہے ہوتے ہو تو پھر ان پیرامیٹر سے جائیں. کومنٹ سیکشن میں آپ کے ذہن میں جس طرح کے بھی کویسچنز ہیں, آپ جس بھی فیلڈ سے ہیں, مجھے وہ بتائیں, پھر میں انشاءاللہ وہاں اس میں بھی آپ کو گائیڈ کروں گا کہ کس طریقے سے وہ کرتے ہیں. آلدو میں کوئی بہت بڑا ایکسپرٹ نہیں ہوں, لیکن پچھلے 3-4 سال میں کافی سارے ایکسپرٹ, کافی سارے اسٹارٹ اپ, بڑی بڑی کمپنیز کو انڈرسٹینڈ کیا, ان کے ماڈلس کو انڈرسٹینڈ کیا اپنے لیے. تو وہی چیزیں میں آپ لوگوں کے ساتھ بھی شیئر کر رہا ہوں کہ اگر میں کسی کا وسیلہ بن سکتا ہوں اس کو راستہ دکھانے میں, تو کیوں نہیں. تھینک یو سو مچ فار واچنگ دس ویڈیو. نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ پھر ملاقات ہوتی ہے.